بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز، آج میں آپ کے لوگوں کے لیے لے کے آئی ہوں وہ ہے ونٹر سیزن کے ڈریسز، جو بہت ہی لاٹیسٹ ہیں، ٹرینڈی ہیں اور سب سے الگ ہیں اور خوبصورت دکھنے والے ہیں. فرینڈز، امید ہے کہ آپ لوگوں کے یہ ڈیزائن پسند آئیں. فرینڈز، اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کا ساتھ شیئر بھی کریں اور اسے لائک بھی کریں. فرینڈز، اگر اس طرح کی آپ کو اور ویڈیوز چاہیے تو وہ بھی آپ کو میرے چینل پر ہی ملیں گی. میں نے اپنے چینل پر سمر سیزن کے اور ونٹر سیزن کے کچھ ڈیزائن رکھے ہیں، تو آپ اگر وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں. فرینڈز، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل جائے. فرینڈز، اس ویڈیو کو اینڈ تک انجوائے کریں.
फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत ही शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।